मेसनी घुन्नी जादूगरनी। अभी शादी को 2 माह ही हुए हैं। पहले मेरा पुत्र महीने में 1 बार पिंड आया करता था, अब हर हफ्ते दौड़ा चला आता है। ज़रूर तावीज़ किए होंगे। अम्मा ने बड़बड़ाते हुए करवट ली और चादर सर तक तान कर सोने की कोशिश करने लगी, जबकि छत के ऊपर टहलते हुए होठों पर शर्मगी मुस्कुराहट लिए दुपट्टे का कोना उंगलियों पे लपेटे वो गुनगुना रही थी और इसके कदम से कदम मिलाता चांदनी रात के जादू में खोया इसके चेहरे को छूती शरीर लटों को देखता वो धीरे से मुस्कुरा रहा था जो खुद में मगन गुनगुना रही थी। शर्म ही मुक गई है आजकल की लड़कियों में। अम्मा ने गाने के आखिरी बोलों पर इस्तग़फ़ार पढ़ते हुए हस्बे आदत बहू को कोसा था, जो है हर चीज़ से बेपरवाह अपनी मोहब्बत के संग हवा में उड़ रही थी। अम्मा, मैं बानो को अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। अख्तर ने आस्तीन के बटन बंद करते हुए मसरूफ़ से अंदाज में सहन में आकर कहा था। अम्मा, जो चारा उठाए जानवरों के बाड़े की तरफ जा रही थी, एकदम से ठटक कर रह गई। अच्छा, इसीलिए सुबह से कमरे में घुसी हुई है मेसनी। अम्मा ने तसव्वुर में बानो को सामान बांधते हुए देखा था। अम्मा के हाथों से चारा छूटा और कदमों के पास ढेर हो गया और अम्मा भी वहाँ ही बैठकर सर पे हाथ रखकर ऊंची आवाज़ में रोने लगी। हाय वे लोगों, देखो कैसे मेरे कोलों एक मासूम पुत्र छीन लिया। इस घुन्नी मेसनी जादूगरनी ने काली नागिन जैसी जुल्फों का जादू ही कम नहीं था, ऊपर से मीठी आवाज़ में गाने सुना सुना कर मत मार दी है मेरे पुत्र की, जो इस बुढ़ापे में अपनी बूढ़ी माँ को अकेला छोड़कर और बीवी को लेकर हमेशा के लिए शहर जा रहा है। उफ अम्मा, क्या रोला डाल रही हो? मैं बानो को शहर दिखाने ले जा रहा हूँ, 2 दिन के लिए। हमेशा के लिए नहीं जा रही वो। अब बस भी करो ये रोना धोना। क्या सारा पिंड इकट्ठा करोगी? अख्तर ने झंझलाते हुए कहा था। वो गुस्से का तेज तो था ही, दूसरा अम्मा के लाड प्यार ने से ज़िद्दी और खुदसर बना दिया था। फितरतन जल्दबाज, अपनी कहने वाला और अपनी करने वाला। इसलिए अभी भी अम्मा से इजाज़त लेने की बजाय मतला करना ही काफ़ी समझा। अम्मा भी इससे दबती थी। अभी भी अख्तर की तेवरी चढ़ी देखकर और 2 दिन का सुनकर दिल को तसल्ली मिली तो अम्मा एकदम से चुप कर गई। फिर लहजे में नरमी समो कर बोली, मैं तो तेरे भले के लिए कह रही थी। शहर की हवा लगते ही अच्छी भली जनानियों के दिमाग ख़राब हो जाते हैं, और तेरी जनानी तो वैसे भी नाक पर मक्खी नहीं बैठने देती। शहर जाकर तो वैसे ही दिमाग आसमान पर चढ़ जाएगा। अम्मा ने हाथ से बिखरा हुआ चारा समेटते हुए कि नखियों से सफ़ेद कलफ लगे सूट में तैयार खड़े अख्तर को देखा था, जो वापस पलटते हुए एकदम रुका था। अम्मा, फ़िक्र मत कर, मुझे आता है अपनी जनानी को काबू में रखना। अभी तू जाने दे, पहले ही देर हो रही है। अख्तर ने जल्दी से कहा और बानो को आवाज़ दी। आई जी। अंदर से झटपट सुर्ख जोड़े में तैयार बनी संवरी होठों पर फातियाना मुस्कुराहट और काजल भरी आंखों में चमक लिए बानो को आता देख कर अम्मा का मुँह ऐसे बन गया जैसे दांतों तले कड़वा बादाम आ गया। वे झलिया, इस शोखी को शहर ले जाकर इतना खर्चा करने की क्या ज़रूरत है? खुद तो तू अपने यार दोस्तों के साथ रहता है, इस बांदरी को कहाँ रखेगा? 2 दिन अम्मा के बांदरी कहने पर बानो सुलग कर रह गई, मगर अख्तर के सामने अम्मा को कोई जवाब देकर वो तमाशा नहीं लगाना चाहती थी, इसलिए मुंह बनाकर रह गई। जबकि अम्मा का बस नहीं चल रहा था किसी तरह हंसती मुस्कुराती सजी संवरी बानो को रोक लें। हर सास की तरह अम्मा को भी बहू गंदे हुलिये में गधों की तरह दिन रात काम करती अच्छी लगती थी। अब सुर्ख जोड़े में चमकती दमकती शर्माती बहू अम्मा के अंदर की सास को कांटे की तरह चुभ रही थी, और ऐसे कांटे निकालने की कोशिश हर सास बखुशी करती है। अम्मा भी यही कोशिश कर रही थी। ओहो अम्मा, आपको तो वकील होना चाहिए था। हर बात पर जिरा, हर बात पर तनकीद। इतना बेवकूफ़ नहीं हूँ, सब सोचा हुआ है। 2 दिन हम खाला रुकैया के घर ठहरेंगे, और तू खड़ी क्या देख रही है? जल्दी से चादर ओढ़ कर आ जा। ये ना समझ शहर लेकर जा रहा हूँ तो शहर वालों की तरह अपनी औरत को खुले मुंह और नंगे सर लिए फिरूंगा। अख्तर ने अम्मा का गुस्सा बानों पर उतारते हुए तीखे लहजे में कहा तो वो घबराई हुई जी अच्छा कहती तेज़ी से अंदर की तरफ भागी। बेटे के सख्त लहजे से अम्मा के दिल को काफ़ी तस्कीन मिली। जल्दी से पास आकर बोली, अच्छा किया अब इसे औकात समझा दी। ऐसा करती हूँ, मैं भी तुम लोगों के साथ चलती हूँ। बहन रुकैया से मिले मुझे भी काफ़ी टाइम हो गया, बड़ी याद आती है नमानी। अम्मा ने चालाकी से कहते हुए आखिर में लहजे में मसनूई दुख समो लिया। रुकैया अम्मा की खालाजाद बहन थी, जिससे अम्मा की कभी भी नहीं बनी थी। अम्मा, आप भी हद करती हैं। पीछे घर की रखवाली, जानवरों की देखभाल कौन करेगा? और वैसे भी खाला रुकैया से कभी आपकी बनी ही नहीं है।
میرے بیاہ پہ خوب تماشے لگائے تھے آپ دونوں نے۔ آج تک میرے یار ہنستے ہیں مجھ پہ۔ اچھا اب ہم چلتے ہیں، رب رکھا۔ اختر نے بانو کو آتے دیکھ کر جلدی سے اماں سے رخصت چاہی، کہیں وہ کوئی اور بات لے کر نہ بیٹھ جائے۔ اماں نے برے برے منہ بناتے ہوئے دونوں کو جاتے ہوئے دیکھا اور بے دلی سے چارہ اٹھائے جانوروں کے باڑے میں چلی گئی۔ ساری حیاتی اس کے پیو سے چھتر کھائے اور اب پتر بھی زن مرید نکلا۔ ہائے وے سونے ربا میرے نصیب۔ اماں نے بھورے رنگ کی بھینس کو چارہ ڈالتے ہوئے خود کلامی کی، جلدی سے باقی کام نپٹائے اور چادر اوڑھ کر گھر سے نکل گئی۔ دوپہر کے وقت مائی جیرا کے تندور پر سب عورتیں روٹی لگانے کے بہانے اکٹھی ہوتی تھیں اور سوٹی لگانے کے ساتھ ساتھ ساری اندر باہر کی اہم خبریں یہاں ہی ایک دوسرے تک پہنچائی جاتی تھیں۔ مائی جیرا اس گاؤں کی تھی، ساری اہم اور اندر کی خبروں کو دبائے عین وقت پر بھانڈا پھوڑنے میں ماہر اور میسنی گھنی جادوگرنی بہو کے نئے وار کے بارے میں سب کو بتانا بھی تو ضروری تھا۔ یہ سوچ کر اماں کے قدموں میں مزید تیزی آ گئی۔ جمیلہ شادی کر کے اس گاؤں میں آئی تھی اور تب سے اب تک ہر وقت کی سختی اور نرمی کو خود پر سہتی آج وہ بڑھاپے کی دہلیز پر کھڑی تھی۔ اس گاؤں سے انسیت اور پیار اپنی جگہ تھا، لیکن گاؤں کے لوگوں کے ساتھ بنا محبت اور خلوص کا رشتہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مزید مضبوط ہوا۔ اماں کی ساری زندگی سخت محنت اور مشقت کی چکی میں پستی ہوئی گزری۔ شادی کے وقت جہاں اس کے گالوں سے قدرتی لالی اور ہونٹوں سے بات پہ بات ہنسی پھوٹتی تھی، گزرتے وقت کے ساتھ سب وقت کی دھول میں دبتا چلا گیا۔ شوہر سیماب صفت اور ہرجائی نکلا۔ 4 سال کے اختر کو جمیلہ کے سپرد کر کے نئی دنیا بسا لی اور دوسری شادی کرنے کے بعد کبھی پیچھے مڑ کر واپس نہیں دیکھا۔ جمیلہ کی عمر ساس کی چاکری کرتے اور تانے سنتے گزرنے لگی۔ جمیلہ کی ساس کو اپنی بہو ہی غلط لگتی، جس کی کمیوں اور خامیوں کی وجہ سے تنگ آ کر اس کے بیٹے نے دوسری شادی کر لی اور اپنی ماں کو بھول بیٹھا۔ جب تک وہ زندہ رہی جمیلہ کا جینا حرام کیے رکھا۔ جمیلہ بھی خاموشی سے سر جھکائے اس الزام کو سنتی اور برداشت کرتی۔ اختر اماں کا لاڈلا ضرور تھا، مگر جہاں جمیلہ اپنے غصے اور جلال میں آ جاتی وہاں اختر بھی دبک کر رہ جاتا۔ اختر کی شادی اماں کی پسند سے ہوئی۔ اختر شہر کی فیکٹری میں ملازم تھا۔ تنخواہ اتنی نہیں تھی کہ الگ سے کرائے پر گھر لے کر اماں یا بیوی کو ساتھ رکھتا، اس لیے بانو اماں کے ساتھ گاؤں میں رہتی اور اختر کے آنے کے دن گنتی تھی۔ اختر بھی ہر ہفتے بھاگا چلا آتا۔ اماں دونوں کی بےقراری دیکھ کر کبھی تو ہنس کر اور کبھی منہ بنا کر رہ جاتی۔ بانو، جس کی ہر ممکن کوشش ہوتی کہ اختر کے آگے پیچھے رہے، ایسے میں سے بات پہ بات ٹوکتی اماں بہت بری لگتی، اسے ان کا وجود بری طرح کھٹکتا۔ دراصل دونوں ہی ساس اور بہو کے روایتی رشتوں کو بخوبی نبھا رہی تھیں۔ بانو اختر کے التفات، محبت اور شدتوں پر اترائی پھرتی اور اماں کے منہ کے بنتے بگڑتے زاویے سے بہت تسکین دیتے۔ اس کے لیے یہ ہار جیت کا کھیل بن چکا تھا، مگر وہ یہ نہیں سمجھتی تھی کہ ماں سے ہار جیت کا نہیں بلکہ عزت و احترام کا رشتہ بنتا تھا۔ ان رشتوں میں جیت تو کسی کی نہیں ہوتی، ہاں مگر ہار دونوں کے حصے میں ضرور آتی ہے۔ شہر کی عورتوں کے ننگے اور کھلے منہ پر تنقید کرنے والا اختر خالہ رقیہ کی ادائیں دکھاتی، کہکے لگاتی بیٹیوں کے ساتھ ہنسی مذاق کرتے ہوئے چادر میں سکڑی سمٹی بیوی کو بھولے بیٹھا تھا۔ اندرون لاہور کی تنگ و تاریک گلیوں میں واقع اس 2 منزلہ مکان میں خالہ رقیہ اپنی آل اولاد کے ساتھ رہائش پذیر تھی۔ بڑی بیٹی نیلوفر شادی کے کچھ عرصے بعد طلاق لے کر واپس آ گئی۔ اس سے چھوٹی 2 بہنیں بھی اچھے رشتوں کی تلاش میں بیٹھی تھیں۔ تنگ و تاریک کمرے اور بھانت بھانت کے لوگ اور آوازیں، بانو کچھ ہی دیر میں گھبرا گئی تھی، اوپر سے خالہ رقیہ کی تینوں بیٹیوں کے انداز و اطوار سے مزید پریشان کر رہے تھے۔ خاص طور پر نیلوفر کی بے تکلفی اور التفات اسے ایک آنکھ نہ بہا رہے تھے۔ بانو کے کپڑوں سے لے کر اس کے اٹھنے بیٹھنے تک کو مذاق کا نشانہ بنایا جا رہا تھا، اور اختر کی زبانی یہ سن کر کہ اسے شہر دیکھنے کا بہت شوق ہے، اسی لیے اپنے ساتھ لے آیا ہے، سب کہکا مار کر ہنس پڑے۔ خفت سے بانو کا چہرہ سرخ پڑ گیا اور اس نے دل میں بے اختیار سوچا تھا، اس سے اچھی تو میں پنڈ میں ہی تھی، جہاں میری اہمیت اور وقت تو تھی۔ یہاں آ کر تو اختر کی نظریں نیلوفر سے نہیں ہٹ رہیں، جو خود بھی تتلی کی طرح اس کے ارد گرد منڈلا رہی تھی۔ بانو نے بہت ناگواری سے اس منظر کو دیکھا۔
تیری تو بہت تیز نکلی، شکل سے تو بھولی بھالی سی لگتی ہے۔ رشیدہ نے سب سے پہلے تبصرہ کرنا اپنا فرض سمجھا، کیونکہ وہ خود بھی 3 بہوؤں کی ستائی ہوئی بظاہر ایک مظلوم ساس تھی، مگر در حقیقت اس نے بہوؤں کا جینا حرام کر رکھا تھا، اور اسی بات کے تانے اماں بہت زور و شور سے مارتی تھی۔ آج رشیدہ کو موقع ملا تو بھلا کیسے پیچھے رہتی؟ شکل سے تو بھی بہت مسکین لگتی ہے، مگر گنوں کی پوری ہے، اسی لیے تو تیری بہوئیں آئے روز لڑ کر میکے گئی ہوئی ہوتی ہیں۔ اماں نے حساب برابر کرتے ہوئے کہا تو پاس بیٹھی باقی عورتیں ہنس پڑیں۔ رشیدہ کا پارا چڑھ گیا۔ دیکھ جمیلہ، میرے منہ نہ لگیو، تیرے گن اتنے اچھے ہوتے تو تیرا بندہ تجھ پر سوت کیوں لاتا؟ حالانکہ بیٹے کی ماں تھی تو، مگر اس نے مرتے دم تک اس بانجھ عورت کے ساتھ زندگی گزار دی، کبھی پلٹ کر نہ آیا، اور تو یہاں اکیلی پڑی ساس کی جوتیاں کھاتی رہی۔ رشیدہ نے اپنی جگہ سے اٹھ کر ہاتھ نچاتے ہوئے کہا تو اماں کا رنگ فک ہو گیا۔ سب جانتے تھے کہ یہ اماں کا کمزور پہلو تھا، جس پر وہ چاہ کر بھی کسی سے بات نہیں کرتی تھی۔ کیا ہو گیا رشیدہ؟ بہوؤں کی باتیں کرتے کرتے ایک دوسرے کی ذات پر کیوں حملہ کر رہی ہو؟ اور جس کی مثال تو نے دی ہے، کیا تو نہیں جانتی کہ 1 نمبر کا ہرجائی تھا وہ؟ نیک اور شریف عورت اسے راس نہیں آئی۔ سغرا ماسی نے رشیدہ کو جھڑتے ہوئے کہا۔ وہ گاؤں کی بڑی بوڑھیوں میں شمار ہوتی تھی، سب اس کی عزت کرتے تھے۔ سغرا ماسی نے اماں کا اڑا رنگ اور آنکھوں میں پھیلی نمی دیکھ لی تھی۔ دودھ کرنے کے لیے رکھ کر آئی تھی، کہیں ابل نہ گیا ہو، میں چلتی ہوں۔ ایک دم اماں نے اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے تیزی سے کہا اور بغیر کچھ سنے واپسی کی راہ لی۔ کر لو گل، ابھی مجھے کہہ رہی تھی کہ تیرے ہاتھ کا ساگ کھائے کافی وقت گزر گیا۔ میں نے بھی کہا آج میرے ساتھ روٹی کھا، میری بہو نے ساگ بنایا ہے۔ اب بیچاری بھوکی ہی چلی گئی، پتہ نہیں گھر میں کچھ بنایا ہوگا کہ نہیں۔ پیچھے ہے کون جس کے لیے بنا کر آتی؟ اکیلی جان اپنے لیے کیا تردد کرتی، مگر خیر منع کے ہاتھ بھجوا دوں گی۔ سغرا ماسی نے افسردگی سے خود کلامی کی۔ رشیدہ نے شرمندگی سے سر جھکایا۔ اماں کی آنکھوں میں نمی وہ دیکھ چکی تھی، اس نے جلدی سے گرم روٹیاں کپڑے میں لپیٹی اور گھر کی راہ لی۔ وے جمیلہ، کہاں ہے تو؟ رشیدہ ہاتھ میں ٹرے پکڑے کھلے دروازے سے اندر آئی، خالی صحن میں نظر دوڑائیں، آواز دے کر پوچھنے لگی۔ اسی وقت روئی روئی آنکھوں کے ساتھ اماں اندر کمرے سے نکل آئی۔ مجھے پتا تھا تو نے ابھی تک روٹی نہیں کھائی ہوگی، آج ککڑ پکایا ہے دیسی گھی میں، تیرے لیے خاص طور پر لائی ہوں۔ رشیدہ نے چرپائی پہ بیٹھتے ہوئے کہا تو اماں ستے ہوئے چہرے کے ساتھ آہستہ سے بولی۔ رشیدہ رہنے دیتی، مجھے ویسے بھی بھوک نہیں۔ چل نی مخول مت کر، تیرے بغیر میرے حلق سے نوالا کیسے اتر سکتا تھا؟ تجھے بھوک نہیں ہے تو میرے لیے کھا لے، چل بسم اللہ کر، روٹی کو انتظار نہیں کرواتے۔ رشیدہ نے روٹی توڑتے ہوئے کہا تو جمیلہ نے بھی تقلید کی۔ تھوڑی دیر بعد وہ دونوں باتوں میں ایسے مگن تھی جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ لو کر لو گل، میں نہ مانی بھوک کا سوچ کر گھر سے بھاگی آئی اور یہاں کھانا کھاتے ہوئے ٹھٹھے لگ رہے ہیں۔ سغرا ماسی لاٹھی کے سہارے آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے گھر کے اندر داخل ہوئی تو چرپائی پہ دونوں کو سر جوڑے بیٹھا دیکھ کر بولی۔ اس کا 12 سالہ پوتا منا ٹرے اٹھائے پیچھے پیچھے تھا۔ یہ بھی خوب کہی، بھلا اس عمر وچ تسی نس بھی سکتے ہو؟ رشیدہ نے جمیلہ کے ہاتھ پر ہاتھ مارتے ہوئے ہنس کر کہا۔ بڑی کھیکی کر رہی ہو کڑیو، سغرا ماسی نے دوسری چرپائی پر بیٹھتے ہوئے کہا تو لفظ کڑیو پہ رشیدہ کہکا مار کر ہنس پڑی۔ سغرا ماسی، چھوڑیں، رشیدہ کو تو عادت ہے مخول کرنے کی۔ جمیلہ نے اپنی ہنسی کو چھپاتے ہوئے کہا۔ سب سمجھتی ہوں میں، ارے نمانیوں، خوشی سکھ سب کے اپنے اپنے ہو سکتے ہیں، مگر دکھوں کی سانچ سب کی ایک ہی ہوتی ہے۔ اگر ساری زنانیاں اس بات کو سمجھ لیں تو سارے جھگڑے ہی مک جائیں۔ سغرا ماسی نے اپنی ساری عمر کا نچوڑ بتایا۔ ٹھیک کہتی ہیں آپ۔ اچھا آپ دونوں باتیں کرو، میں دودھ پتی بنا کر لاتی ہوں۔ اماں نے اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے کہا۔ اختر، اب تجھے میری کوئی پرواہ نہیں، پہلے تو میرے آگے پیچھے پھرتا تھا، مگر اب 2 مہینے گھر نہیں آتا اور آ کر بھی تیرا منہ بنا رہتا ہے، بات بات پر لڑتا اور چڑھتا ہے۔ کہاں گئی تیری محبت؟ اختر اس بار چھٹی پہ آیا تو اپنے حال سے بے حال ہوتی بانو پھٹ پڑی۔ اس کی زچگی میں کچھ ہی دن باقی رہتے تھے۔ بھاڑ میں گئی محبت، بندہ گھر کے آئے، تم ساس بہو کی باتیں، لڑائی جھگڑے، شکوے شکایتیں ہی ختم نہیں ہوتی، اوپر سے تیری یہ حالت، ہر وقت بیزار اکتائی ہوئی رہتی ہے۔ بندہ گھر میں آرام کرنے آتا ہے یا بیوی کی بیماری اور شکوے دیکھنے؟ اختر آج کل اور ہی ہواؤں میں اڑ رہا تھا جس کی سنگن بانو کو ملی تھی، ایک دم سے بھڑک کر بولا تھا۔ بانو ہکا بکا اس کی شکل دیکھ کر رہ گئی تھی، جبکہ اختر بولتا ہوا گھر سے باہر نکل گیا۔ فکر مت کر، 1-2 بچے ہو جائیں گے تو خود ہی ٹھیک ہو جائے گا، تو یہ دودھ پی لے۔ اماں نے گمسم سی بیٹھی بانو کے سامنے دودھ کا گلاس رکھتے ہوئے تسلی دی۔ مت کرو یہ جھوٹی ہمدردیاں، سب آپ کی پڑھائی ہوئی اور سکھائی ہوئی پٹیاں ہیں، آپ جلتی تھی ہماری محبت دیکھ دیکھ کر۔
बालों ने अंदर की खोलन अंडेली थी। अम्मा हंस पड़ी। पागल है तू, शुरू के चाव चोंचले सारे मर्द ही करते हैं। जब तू इसके आगे पीछे फिरती रहती थी वो भी तुझसे खुश और राजी था, मगर जब तू अपनी हालत से ही तंग रहने लगी तो वो भी तुझसे पीछे हट गया। मर्द की फितरत ही ऐसी है, इस बात को समझ लेगी तो आइंदा दुख नहीं उठाएगी, अम्मा ने वापस पलटते हुए कहा था। बानो ऊँ करके रह गई। 6 माह की फातिमा चारपाई पर बैठी अपने सामने रखे खिलौनों से खेल रही थी। फातिमा में सबकी जान थी। अम्मा की लाडली पोती तो थी ही, अख्तर भी बेटी पर जान देता था। अम्मा ने पीढ़ी पर गुमसुम सी बानो को देखा जो चावल साफ करना भूल गई थी और किसी गहरी सोच में गुम थी। 2 दिन के पहने हुए कपड़ों में मलबूस, बालों को बगैर कंघी के बांधे हुए वो बहुत उदास दिखाई दे रही थी। अख्तर की बढ़ती बेतनाई ने इसे तोड़ कर रख दिया था। वे बानो, आज कोई गीत तो सुना, बड़ा टाइम हो गया तेरी आवाज़ सुने। अख्तर को तो अक्सर सुनाती थी, आज सास को भी सुना दे। मुर्गियों का डरबा साफ करती अम्मा ने इसकी तवज्जो हटाने के लिए बेसाख्ता कहा। बानो, जो पहले अम्मा को मना करने वाली थी, कुछ सोच कर चुप हो गई। फिर इसकी सुरीली और अफसुर्दगी में डूबी आवाज़ सारे सहन में फैल गई। बानो के दिल का दर्द ज़बान पर आ गया, एक अंदेशा जो सच होने के करीब था। इसने गहरी सांस ली और बानो ने दुपट्टे से आंखों की नमी साफ की तो चौंक गई। सामने हाथ में बैग थामे अख्तर खड़ा इसे ही देख रहा था। इसने फ़ौरन चावल का थाल उठाया जब इसे कानों में अख्तर की आवाज़ गूंजी। मैं नीलोफर से दूसरी शादी कर रहा हूँ, तुझे खर्चा पानी मिलता रहेगा, तू आराम से यहाँ अम्मा के पास रहना, वो मेरे साथ शहर में रहेगी। बानो के हाथ से थाल छूट गया, सारे चावल सहन में बिखर गए। इसका शक सच का रूप लिए सामने आ चुका था। वो फटी फटी आंखों से इसे देख रही थी। मुर्गियों के डरबे को साफ करती अम्मा ने चौंक कर सामने वाला मंजर देखा। बेटी की माँ और बानो की सास बनकर सोचा तो सब ठीक लगा। बहुत इतराती फिरती थी ना, मुझे नीचा दिखाना चाहती थी। देख ले, ये औकात थी तेरी मोहब्बत की। अंदर की सास पूरे करोफर से बोली थी, मगर न जाने फिर क्या हुआ, लम्हों में सब बदल गया। बानो की जगह जमीला आ खड़ी हुई। औरत बनकर सोचा तो इसका दुख अपना लगा। दुखों की सांझ 2 औरतों की एक ही हो गई थी। अम्मा उठी और चप्पल की तरह झपटी थी अख्तर पर। बेशरम, बेहदायता, तुझे ज़रा लाज नहीं आई ऐसी बात करते हुए? नेक और शरीफ बीवी के होते हुए इधर उधर मुंह मारता फिर रहा है। अपने बाप के नक्शे कदम पर चलने लगा है। जो करना है कर, मगर मेरी एक बात याद रखना, तेरा हमसे कोई रिश्ता नाता ना रहेगा। मैं समझूंगी मेरा कोई बेटा ही नहीं था, सिर्फ एक ही बेटी है बानो, और मैं इसी का साथ दूंगी। अम्मा ने अख्तर के सामने चट्टान बनकर खड़े होते हुए कहा। अम्मा, अख्तर तड़प उठा था। जो भी था वो अम्मा से बहुत करीब था। अख्तर ने आगे बढ़कर हाँफती हुई अम्मा को संभालना चाहा। अम्मा ने इसके हाथ झटक दिए। कुछ और नहीं तो कम से कम इस फूल जैसी बच्ची के बारे में ही सोच लेना था। मेरे पास तो बेटा था जो बाप की फितरत पर गया है, मगर तेरे आगे तो बेटी है। कल को कोई हरजाई सिफ्त इसे भी मिल गया तो क्या करेगा तू? अम्मा ने नरम लहजे में नन्ही फातिमा की तरफ इशारा करते हुए कहा तो अख्तर खौफ से कांप उठा। आगे बढ़कर बेटी के सर पर हाथ रखा और खामोशी से कमरे में चला गया। मर्द बनकर जो फैसला किया था, बाप बनकर इसे बदल चुका था। और इस ढलती दोपहर में सहन में खड़ी दोनों औरतों ने दुखों की सांझ का रिश्ता बना लिया था। वो रिश्ता जो बहुत मजबूत था। इस दिन के बाद इनमें कभी सास बहू वाले झगड़े नहीं हुए थे। कभी कभी तो अख्तर भी हैरान होकर पूछ बैठता था, सास बहू में इतनी मोहब्बत? तो बानो बेख्तियार हंसकर कह देती, सास बहू नहीं, ये 2 औरतों के दुखों की सांझ का रिश्ता है जिसे तुम कभी नहीं समझ सकोगे। और वाकई अख्तर नासमझी से कंधे अचका कर रह जाता। खुशियों का संगी साथी दुख की सांझ को कैसे समझ सकता था।